حضرت امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بس چار ضروری خصلتیں ہیں. سب سے پہلے بتایا میں نے مقصد تخلیق جین و انس, انسان اور جناتوں, جینوں اور انسانوں کو پیدائش کی اصل مقصد اللہ کی کیا ہے. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. اب کوئی جنات کسی کو تنگ کرے اس کا بھی سزا ہے نا بھائی, اس کا بھی سزا ہے. خامخواہ کسی کو تنگ کر لی, کسی کو اوپر چڑھ گیا اور اس کو پریشان کر رہے, بھائی آپ جناتوں تمہارے بھی حساب ہوگا کہ تم کسی کو خامخواہ تنگ کیوں کیا, تم نے خامخواہ کسی کو تکلیف کیوں دینا شروع کر دی. تو بھائی یہ تمہارے اوپر بھی تو یہ بات ہی ہے نا, آج شفقت والا خلق اللہ. اور اسی طریقے سے التعظیم لامر اللہ یہ جناتوں کے لیے بھی یہ ہے. اللہ نے 78,000 مخلوقات میں سے دو ذات جو ایک جن ہے اور جینوں ہے اور انسان ہے, جینوں اور انسانوں کے لیے اللہ نے التعظیم لامر اللہ بنایا اور شفقت والا خلق اللہ. تو اب میرے دوستوں حضرت امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بس چار ضروری خصلتیں ہیں. سب سے پہلے بتایا میں نے مقصد تخلیق جین و انس, انسان اور جناتوں, جینوں اور انسانوں کو پیدائش کی اصل مقصد اللہ کی کیا ہے. میں نے بتایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اليعرفون, اللہ کی تعارف حاصل کرنا. اللہ کون ہے؟ وہ اللہ اکیلا ہے, وہ تنے تنا ہے, وہ اللہ, کسی سے کچھ نہیں ہوتا, سب کچھ ایک رب سے ہونے کا یقین, نہ غیر سے نہ ہونے کا یقین, اس کی یقین تمہارے دلوں کے اندر آ جائے. یہ بات ہی اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ کے اندر کامیابی, غیر کی طریقہ کے اندر ناکامی, اس بات کی یقین بھی تمہارے دلوں کے اندر آ جائے. آگے بات اور آئیں گے میرے دوستوں. آگے فرمانا امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی سلسلے میں چار خصلتیں, سابقہ امتیں اور ہمارے امت میں بھی برابر ضروری ہیں. فرماتے کہ پہلی خصلت کیا ہے, بھائی سابقہ امت میں بھی یہی چیز تھے, چار خصلتیں. ایک نمبر طہارت, انسان کا جسم اور لباس کا پاک ہونا, انسان کا جسم اور لباس کا پاک ہونا, اور روح اور عقیدہ بھی پاک ہو, روح اور عقیدہ کی پاک ہو. اگر عقیدہ پاک نہیں ہوا تو پھر بھی کام نہیں ہے, روح بھی پاک ہونا چاہیے بھائی. ہر قسم کی برائی, اللہ نے فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, کہ تمہارے پاس ایسے ایک نبی کو بھیجا, اللہ نے مومنین کو پر بہت بڑی احسان کیا. کس اعتبار سے؟ کہ تمہارے ذات میں سے, تمہارے جنس میں سے اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجے ہیں. اس باسا فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ, وہ اللہ کے رسول تمہیں اللہ کی نشانیاں, اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر بتاتے ہیں. ویزکیہم, اور تمہارے دلوں سے ہر قسم کی ناپاکیت, ہر قسم کی شرکیت, ہر قسم کی بدعات, نہ ہر قسم کی نجاست کو دور کر کے تمہارے دلوں کو پاک پاکیزہ بنانے کے لیے تشریف لائیں. تو فرمایا کہ طہارت, طہارت ضروری ہے, روح کی اعتبار سے ہو, عقیدے کی اعتبار سے ہو. اور طہارت کی خلاف کیا ہے بھائی؟ نجاست ہے. ایک طہارت ہے, دوسرا نجاست ہے. طہارت میں جسم و لباس, روح اور عقیدہ, یہ چاروں چیزیں ضروری ہے. اسی طریقے سے نجاست کے اندر میرے دوستوں اعتقاد, ظاہری نجاست, یہ اعتقاد, اخلاق اور عمل کی نجاست, عمل کی نجاست. انسان کو ہر حالت میں ظاہری باطنی طہارت کا خیال رکھنا چاہیے, انسان کو ہر حالت میں ظاہری اور باطنی, ظاہری اور باطنی میرے دوستوں طہارت کا خیال رکھنا چاہیے. کفر و شرک, نپاک اور بدعقیدے سے بچنا چاہیے, کہ طہارت کا یہی تقاضا ہے.